you suffer from psoriasis, eczema, dermatitis, or other skin conditions? Are you tired of the itching, redness, dryness, and flaking? HoneyDerm is your source for the healing power of the honeybee and pure botanicals that cure and regenerate healthy skin. The revolutionary science of HoneyDerm product uses 100% natural ingredients from Michigan honey, as well as herbal oils and extracts in natural delivery systems that ensure maximum safety and maximum effectiveness. Our products come with a 100% money-back guarantee. Start now and recover your healthy skin. Isn't it time to stop the affliction? Contact Dr. Musa. Call 517-334-9000 for a free consultation. That's 517-334-9000. Or visit honeyderm.com. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. And we reveal of the Quran that which is a healing and a mercy for believers, though it increase the evildoers in naught save ruin. نحمده ونسلم ونسلم على رسول الکریم اما بعد السلام علیکم ناظرین پروگرام اسرار رحمت میں آپ سب کو خوش آمدید میں ہوں آپ کا میزبان مفتی منیر احمد اخون ناظرین بقرعید کی آمد آمد ہے الحمدللہ قربانیوں کی تیاریاں ہیں تہ دل سے میں پیش کی مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی حجاج اکرام کی حج کو قبول و منظور فرمائے اور ان کے لیے آسان فرمائے اور ہماری جو ہے قربانیوں کو قبول و منظور فرمائے ناظرین سب سے پہلے مسلم ڈے پریڈ کے حوالے سے آپ حضرات کا شکر گزار ہوں کہ میری اپیل پر آپ جوگ در جوگ جو ہے نیو جرسی اور پینسلوینیا تک سے پہنچے اور ماشاءاللہ یہ مسلم ڈے پریڈ ہماری بھرپور کامیابی سے ہمکنار ہوئی اور ان کی جو منتظم ہیں ان کے لیے میں دعا گو ہوں کہ انہوں نے انتھک محنت کی اور ان کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں چنانچہ ان کے فاؤنڈنگ ممبرز میں سے ڈاکٹر شفیع بیزار صاحب ہیں اور بردر جو ہے عین الحق ہیں ڈاکٹر جعفر صاحب ہیں اور مسلم ڈے پریڈ کے چیئرمین جناب شبیر گل صاحب یہ مبارکباد کے مستحق ہیں اس کے علاوہ اور جتنا سٹاف تھا جنہوں نے انتھک اس کے لیے محنت کی ہم تہ دل سے ان کو مبارکباد دیتے ہیں کہ یہاں کی دنیا میں وہ مسلم یونٹی کے لیے کام کر رہے ہیں اور یہ گویا کہ 30th مسلم ڈے پریڈ ہوئی تھی الحمدللہ بھرپور کامیاب ہوئی اور ماشاءاللہ جوک در جوک وہاں لوگ پہنچے ہیں پر یہی ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہر سال اسی طرح ایک آواز پر تمام مسلمان اپنے مقصد کے لیے جمع ہوں اور ظاہر ہے کہ ہم یونٹی کے ساتھ آگے بڑھتے رہیں گے تو یہاں کے ملکوں میں ہماری بات کا وزن بھی ہوگا اور ہمیں اور ہماری نسلوں کو رائٹس بھی ملیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے اور باقی آپ جانتے ہیں کہ بقرعید ہے اور یوم عرفہ کا روزہ یعنی بدھ کا روزہ یوم عرفہ کا روزہ ہوگا یہ بہت ہی بابرکت روزہ ہے انتہائی فضیلت والا روزہ ہے کہ جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایک سال پہلے کے اور ایک سال بعد کے کیونکہ گناہوں کو یہ کفارہ ہے اور یہ ایک روزہ ایک سال کے برابر ہوتا ہے کیونکہ ذی‌الحجہ کی یہ جو پہلی 10 راتیں بہت اہم راتیں ہیں ایک حدیث میں فرمایا کہ ہر رات کی فضیلت لیلۃ القدر سے بھی زیادہ ہے چنانچہ والا یال ان عشرین کہہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان راتوں کی قسم کھائی ہے لہٰذا ان راتوں کے اندر عبادت سے آپ بالکل نہ چوکیں عبادت کریں اور روزہ رکھیں اگر روزہ رکھ سکتے ہیں تو ٹھیک ہے ورنہ یہ کہ 9 ذی‌الحجہ کا تو روزہ یعنی یوم عرفہ کا روزہ کہ جس عرفات کے اندر حاجی موجود ہیں یہاں اپنے روزے سے آپ جو ہے وہ بالکل کوتاہی نہ کریں اور اللہ کا شکر ہے اور میں بہت خوش ہوں اس دفعہ بھی الحمدللہ بقرعید بھی ایک ہی دن پورے نارتھ امریکہ کے اندر ہو رہی ہے الحمدللہ وہ میری کوششیں جو 2-3 سال سے الحمدللہ میں کر رہا تھا الحمدللہ اللہ کے احسان ہے کہ وہ کوششیں کامیاب ہوئیں عید الفطر میں بھی ایک جو ہے وہ اتحاد اور اتفاق کی فضا تھی ایک ہی دن میں سب نے عید الفطر کی خوشی منائی اور عید الاضحیٰ کے اندر بھی الحمدللہ جب مکہ کے مطابق فیصلہ ہوا حالانکہ کیلکولیشن کو فالو کرنے والوں نے 23rd کا اعلان کر دیا تھا 23rd September کا اعلان کر دیا تھا لیکن مکہ کے اندر چونکہ 24th کا اعلان ہوا چنانچہ انہوں نے بھی مکہ کے مطابق اپنی تاریخ کو بدل دیا اور 24 کا اعلان کیا اور لوکل جو مون سائٹنگ کی جو کمیٹیاں تھیں احمد لوکل والوں کو بھی یہاں چاند نظر نہیں آیا تو ماشاءاللہ وہ بھی مکہ کے ساتھ متفق ہو گئے اس طریقے سے الحمدللہ یہ ایک عالمگیر اتحاد جو ہے سامنے آیا اور الحمدللہ اس میں ادنا سی میری کوشش شامل ہے اور میں اس پہ بہت خوش ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری کوششوں کو قبول کیا اور اتحاد امت کی ایک عظیم فضا پیدا ہو رہی ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طریقے سے امت کے دلوں کو پاک اور صاف کر کے ایک کر دے
ظاہر ہے کہ جب امت ایک ہوگی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں ٹھنڈی ہوگی، اور یہی میرا مقصد ہے کہ ہم اتحاد اور یکجہتی کا ایسا مظاہرہ کریں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جائیں اور رسول اپنی امت سے خوش ہو گیا تو اس امت کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ تو کالز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ پہلے خوش نصیب کون ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مفتی صاحب، میں آپ کی مرید ہوں، مجھے آپ سے یہ بات کہنی ہے کہ میرے بھائی پاکستان میں، ان کا نام ہے مویز، وہ بیمار ہے، ان کے لیے آپ اپنی زبان مبارک سے دعا کریں۔ اور دوسری بات، آپ نے کینسر کے بارے میں ایک دفعہ بتایا تھا، دو آدمی کمرے میں بیٹھ کے الٹے ہاتھ کی شہادت کی انگلی پکڑ کے، یا اللہ، اس کے بارے میں ذرا آپ تھوڑا سا اور بیان کر دیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میرا پوتا رات کو سوتے میں چیخ مار کے اڑ جاتا ہے، اس کے بارے میں کچھ بتانے پڑھنے کو۔ بہت بہت مہربانی، اور پلیز میرے بھائی کو دعا میں یاد رکھیں، بڑی مہربانی ہوگی۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محبت کو قبول فرمائے۔ آپ میری مرید بھی ہیں، میرے سلسلے میں داخل ہیں، اور میرے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار تک آپ کی رسائی ہو، اور ظاہر ہے کہ رسول اللہ تک جو پہنچ گیا تو اس کا بیڑا پار ہو گیا۔ تو بہرحال میں آپ کے بھائی کے لیے دل سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں صحت و عافیت عطا فرمائے، اور عافیت کے ساتھ ان کی عمر کو دراز فرمائے۔ اور دوسرا، کینسر کے لیے جو عمل اللہ کا جو عمل تھا اس کو آپ نوٹ کر لیں، وہ یہ ہے کہ مریض ہے اور مریض کے ساتھ پڑھنے والا، اس کے علاوہ تیسرا آدمی کوئی نہ ہو، تو وہ شخص جو ہے وہ اس کے دل کی سائڈ پہ پڑھنے والا بیٹھ جائے مریض کے، اور اس کی شہادت کی انگلی، شہادت کی انگلی سے مراد ہے الٹے ہاتھ کی یہ والی انگلی جو ہے شہادت کی، جیسے ہماری شہادت کی رائٹ انگلی ہوتی ہے، لیکن اس کے مقابلے میں یہ انگلی جو ہے، یہ انگلی پکڑ کے بیٹھ جائے اور اللہ اللہ یہ 200 مرتبہ پڑھنا ہے، اور دھیمی آواز کے ساتھ پڑھنا ہے، اور اس تصور سے پڑھنا ہے کہ اللہ کا نور جو ہے وہ پڑھنے والے کے دل میں داخل ہو رہا ہے، اور اس سے منتقل ہو کر جو ہے وہ مریض کے دل میں داخل ہو رہا ہے۔ جب مریض کے دل میں داخل ہوتا ہے تو اس کے بدن کی ساری بیماریوں مرض اس کے بدن سے خارج ہو رہا ہے۔ اس تصور کے ساتھ 200 دفعہ اللہ اللہ پڑھنا ہے، پورے تصور کے ساتھ۔ اس میں اللہ اللہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور بغیر ہو کے بھی اللہ اللہ اللہ، اور یہی افضل ہے کہ بغیر ہو کے آپ پڑھیں۔ تو 200 مرتبہ یہ کرنا ہے، اور اس دوران میں تیسرا کوئی نہ ہو، اور پڑھنے کے بعد مریض کے اوپر دم کر دیں۔ یہ انتہائی مجرب عمل ہے۔ بہت اچھا ہوا آپ نے یاد کرا دیا کہ بہت عرصہ پہلے میں نے بہت سے لوگوں کو بتایا، ایسی عجیب و غریب بیماریاں لوگوں کے بدن سے نکل گئی ہیں۔ یہ ایک راز ہے، یہ ایک عجیب لطیفہ غیبی ہے، یہ راز ہے جو کسی کو سمجھ میں نہیں آتا۔ آپ یہ عمل کر کے دیکھیں، کیسا بھی مریض ہوگا اس کے مرض کو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدن سے خارج کر دیں گے۔ تو یہ بہت اچھا عمل آپ نے یاد کرایا، اس لیے جو بھی کینسر کے مریض ہیں یا اور کوئی ایسے لا علاج مرض کے اندر اور گھنونے مرض میں مبتلا ہیں، وہ اس کے لیے پڑھیں، بہت ہی فائدہ ہوگا۔ اور تیسرا، آپ اپنے جو پوتے کے لیے نوٹ کر لیں، سورہ فلق اور سورۃ الناس، یہ 3-3 مرتبہ صبح دوپہر شام 3 ٹائم پڑھ کے اس کے دونوں کانوں میں زور زور سے 3 پھونکے مارنی ہیں۔ تو یہ آپ عمل کریں 21 دن تک، انشاءاللہ ہر طرح کی خوف و دہشت اس کی دور ہو جائے گی۔ جی نیکسٹ۔ جی السلام علیکم۔ جی جی حضرت، مجھے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ میری ٹانگوں میں گھٹنے سے نیچے تک شدید درد ہے، تو اس کے لیے جو آپ مجھے پڑھنے کو دیں، میں بینگے لگا رہی ہوں، تو کیا میں اس کے اوپر پڑھ کے لگا سکتی ہوں؟ میرے شدید درد ہے، کچھ پڑھنے کو دیں۔ اور دوسری بات یہ کہ میں روزانہ قرآن شریف پڑھتی ہوں، تو قرآن شریف با آواز پڑھنا زیادہ افضل ہے، یا جس طرح ہم نماز پڑھ لیتے ہیں اسی طرح منہ منہ میں پڑھ لوں؟ کیونکہ سورہ واقعہ آپ نے مجھے دی ہوئی ہے، سورہ جمعہ مجھے دی ہوئی ہے، سورہ مزمل، یہ چیزیں میں آواز سے پڑھتی ہوں، تو ذرا میرا گھر بھرا ہوا گھر ہے، سسرال ہے میرا، تو میں چاہتی ہوں کہ میں منہ منہ میں پڑھ لوں، تو وہ افضل ہے کہ نہیں؟ ٹھیک، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ درد کے لیے آپ نوٹ کر لیں کہ آپ اس کے اوپر دم کر سکیں، سورہ فاتحہ 11 مرتبہ آپ نے پڑھ کے دم کرنا، بینگے کے اوپر دم کر لیں، اور وہ اپنی ٹانگوں پہ لگا رہے ہیں، ویسے ٹانگوں پہ پھونک بھی لیں، اور 11 مرتبہ 11 سانس میں پڑھنی ہے، بسم اللہ سے شروع کرنی ہے، ولد دعالین آمین تک ایک ہی سانس میں پوری سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ اس طرح 11 مرتبہ آپ پڑھیں گی اور دم کریں گی روز، انشاءاللہ اللہ کے رحم سے ٹانگوں کے درد رفع ہو جائے گا، بہت ہی مجرب ہے۔ باقی قرآن پڑھنے کی بات، تو منہ میں پڑھنے سے مراد یہ کہ آپ اتنی آواز سے تو پڑھیں، اس انداز سے پڑھیں کہ آپ کو سمجھ میں آتا ہو، جیسے نماز کے اندر جو ہے وہ اتنی آواز سے پڑھنے کا حکم ہے کہ خود پڑھنے والے کو سمجھ میں آتا ہو، صرف اکیلے ہونٹ ہی ہلتے نظر نہ آتے ہو، ایسا نہیں، بلکہ اتنی آواز سے پڑھے کہ خود سمجھ میں آ رہا ہے کہ کیا پڑھ رہا ہے۔ تو اس طرح آپ بالکل قرآن کریم کو پڑھ سکتی ہیں، اگر زیادہ بلند آواز سے، جہری انداز سے نہیں پڑھ سکتی جیسے آپ اپنا عذر پیش کر رہی ہیں، تو لیکن اتنی آواز سے ضرور پڑھیں کہ جس سے کم از کم آپ کے اپنے کان سن سکیں، تو وہ بہت ہی افضل ہے اور کر لینا چاہیے۔ جی نیکسٹ۔ السلام علیکم مفتی صاحب۔ وعلیکم السلام۔
جی میرے بھائی خواب میں دیکھتے ہیں کہ میرے دادا ابو ہیں وہ نا فوت ہو چکی ہیں, تو میرے کزن ہے ان کا یہاں پہ اسٹور ہے, تو وہ خواب میں دیکھتے ہیں کہ میرے دادا ابو ان کے اسٹور پہ آئے ہوئے ہیں, تو کوئی ان کو مار رہے ہیں, اور میرے دادا ابو نا ان کو مطلب بڑا درد ہو رہا ہے, وہ رو رہے ہیں نا, تو پلیز بتائیے کہ کیا اس خواب کی تعمیر ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ, بہت شکریہ. اس کا مطلب ہے کہ آپ کے دادا ابو کو اسال ثواب کی ضرورت ہے, اسال ثواب کی ضرورت, آپ ان کو اسال ثواب کریں. اگر کسی کا حق جو ہے ان کی گردن پہ رہ گیا ہو تو حق ادا کرنے کی کوشش کریں, معلومات کریں. اگر کسی کا کوئی حق رہتا ہے جو دادا ابو کے گردن پر ہے اور وہ ادا نہیں کر سکے, یا وہ اپنی وصیت میں کہیں لکھ کے گئے ہوں اس کو ابھی تک پورا نہیں کیا گیا, تو اس کو پورا کریں. اور جو زیادہ سے زیادہ ان کے لیے مالی صدقہ کریں, کھانا وانا پکا کے غریبوں کو دیں یا پیسے غریبوں میں تقسیم کر دیں. اور یہ قربانی کا موقع آ رہا ہے تو اس میں قربانی میں ایک حصہ ڈال دیں, اس کا اسال ثواب اپنے دادا کو کر دیں, اس سے انشاءاللہ ان کو تقویت و فائدہ ہوگا اور وہ جو بھی تھوڑی بہت دشواری ہے وہ رفع ہو جائے گی. جی نیکسٹ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اصل جی السلام علیکم, آپ سے بات کرنے میں مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. اور میرا نام آسیہ ہے, میں کیلیفورنیا سے بول رہی ہوں, اور میرے ایکچولی دو سوال ہیں. جی جی. پہلا سوال یہ ہے کہ اوکے, میں پانچ وقت کی نماز کی پابندی بہت کرنا چاہتی ہوں, اور میرے لیے کبھی کبھی مشکل ہو جاتا ہے, کبھی سستی آ جاتی ہے, کیوں کبھی یہ چیز ہوتی ہے, تو میں چاہتی ہوں کہ میں پانچ وقت کی نماز کی پابند رہوں تاکہ میں ہمیشہ نماز پڑھتی ہوں. تو اس کے لیے اگر کچھ پڑھنے کے لیے ہے یا کچھ مطلب میں کیا ایسا کروں جس سے میرے اندر یہ ایسی جوش آئے کہ میں پانچ وقت کی نماز پڑھ سکوں, پورے طریقے سے عمل کروں. اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے جسم میں درد ہوتی ہے, کبھی ٹانگ میں ہوتی ہے, کبھی ایڑی میں, کبھی کسی جگہ میں, اور وہ سب جو دردیں ہوتی ہیں یہ میرے کو نظر لگ جاتی ہیں, میرے کو اتنی سخت نظر لگتی ہے کہ میری طبیعت خراب ہو جاتی ہے کبھی کبھی. اور میں چاروں کو پڑھتی ہوں, امی نے مجھے سارا سکھایا ہے کیا کیا پڑھنا ہے, تو میں وہ سارا پڑھتی ہوں. اگر کوئی اور ایسا ہے جو میں پڑھ سکتی ہوں, جو ایون اگر میری امی بھی میرے پر پڑھ کے دم کر دیں, یا میں خود پڑھ کے دم کروں, جس سے یہ نظر پورے طریقے سے نکلے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی محبت کو قبول فرمائے. ظاہر ہے آپ لوگ جس طرح بات کرنے کے لیے منتظر ہوتے ہیں, ہمیں بھی انتظار ہوتا ہے کہ آپ سے باتیں ہوں, آپ کے مسائل شیئر ہوں, اور ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ جو علم دیا بزرگوں کی جوتیوں کے برکت سے ملا, ہم بھی شیئر کریں اور وہ آپ کو اس کا فیض اور نفع پہنچے, ہمیں بھی انتہائی مسرت اور خوشی ہوتی ہے. تو آپ اپنے مسائل کے لیے نوٹ کر لیں, انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا. درد کے لیے یا وہابو, یا وہابو یہ 23 ٹائم پڑھنا ہے ایک ہی سانس میں. جس جگہ درد ہو وہاں پہ ہاتھ رکھ کے تھوڑا سا اس کو پکڑ کے رکھیں, اور یا وہابو جو ہے 23 ٹائم پڑھ کے آپ اس جگہ پہ دم کر لیا کریں, پھونک لیا کریں, انشاءاللہ اس سے وہ درد جو ہے آپ کا رفع ہو جائے گا اور درد نہیں ہوگا. اور دوسرا یہ کہ نظر سے بچنے کے لیے آپ نوٹ کر لیں, بہت ہی مجرب دعا ہے, اس کو لکھ لیں سمجھ کے. تو انشاءاللہ اسی ہوگا کہ جب بھی آپ گھر سے باہر نکلیں, یا کسی پارٹی میں جانا ہے, شادی بیاہ میں جانا ہے, ملاقاتوں میں جانا ہے, تو آپ یہ گھر میں 3 دفعہ پڑھ کے اپنے اوپر پھونک لیں, تو اس کے بعد جائیں تو انشاءاللہ کسی قسم کی نظر لگے گی نہیں. اس کے لیے نوٹ کر لیں, بسم اللہ اللہم اذہب حرہا و بردہا و وصبہا, بسم اللہ اللہم اذہب حرہا و بردہا و وصبہا. یہ وہ الفاظ ہیں حدیث کے. تو یہ الفاظ جو 3 مرتبہ پڑھ کے اپنے اوپر پھونک لینا ہے, تو یہ اس کے لیے ہوتے ہیں کہ پہلے سے آپ نے دم کر لیا, اب نظر لگے گی نہیں, اور نظر اگر لگ جائے تو بھی یہ پڑھ کے دم کریں. اور اس کے علاوہ سورت قلم کی آخری آیت, سورت قلم کی آخری آیت, وہ بھی 3 مرتبہ پڑھ کے پھونک لیا کریں, تو اگر نظر لگی ہوئی ہے تو وہ نظر انشاءاللہ رفع ہو جائے گی, دور ہو جائے گی. اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو شفا عطا فرمائے. جی نیکسٹ. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. آپ کی مرید بات کر رہی ہوں. جی ماشاءاللہ. دو ہفتے پہلے میں نے آپ سے کچھ بات کی تھی آپ کے موبائل فون پہ, تو آپ نے مجھے کچھ بتایا تھا سورت بنی اسرائیل کی آیت نمبر 81-133 ٹائم پڑھنی ہے, 41 دن. بالکل صحیح. اور دوسری تھی ایک اور سلسلہ تھا, اس کے لیے آپ نے کہا تھا یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیو 1200 دفعہ پڑھنا ہے عشاء کے بعد, صحیح 36 ڈیز. تو ایک اور چیز تھی واپسی کے لیے یا موجودن انتا, وہ لفظ آخری میں بھول گئی تھی,
اچھا مفتی صاحب وہ پلیز مجھے بتا دیں, اور مجھے آپ کی اسپیشل دعا چاہیے اس مسئلے کے حل کے لیے. ٹھیک ٹھیک, بہت شکریہ بہت شکریہ. ماشاء اللہ جو وظائف آپ نے بتائیں بالکل اس کو پابندی سے کرتے رہیں, پورے اعتقاد کے ساتھ کریں, انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے آپ کی جو بھی کام ہیں پورے ہو جائیں گے. اور باقی جو آخری والا لفظ پوچھنا چاہ رہی ہیں تو وہ آپ نوٹ کر لیں, وہ یا موجودن اند شدائد, اندہ اندہ کا لفظ ہوتا ہے عین نون اور دال, اندہ, اور اشدائد شدائد شدید کی جمع ہے تو الف لام کے ساتھ اشدائد پڑھیں گے, تو اندہ کی دال کو شین سے جب ملا دیں گے تو اند شدائد پڑھیں گے. یا موجودن اند شدائد, یعنی موجودن سے مراد اللہ کی ذات ہے, کہ اے وہ ذات کہ جو موجود رہتی ہے میرے پاس ہر تکلیف اور پریشانیوں کے وقت میں. شدائد کہتے ہیں مصائب مصیبتوں کو, تو اے وہ ذات جو موجود رہتی ہے شدائد اور مصائب اور پریشانیوں کے وقت میں. تو اندہ کا معنی جو ہے وقت کے معنی میں آتا ہے, اس ٹائم میں موجود رہتی ہے. تو یہ جب بھی انسان کو کوئی پریشانی لائق ہو, خاص طور پہ اس کے بارے میں لکھا ہے کہ اگر اچانک کسی کو کوئی پریشانی لائق ہوگی, اچانک کوئی مصیبت آ گئی, تو جلدی سے اس کو پڑھنا شروع کر دیں, یا موجودن اند شدائد, یا موجودن اند شدائد, یا موجودن اند شدائد, تو کثرت سے پڑھنا شروع کر دیں تو مصیبت آفت فوراً رفع ہو جاتی ہے اور فوراً اللہ تبارک و تعالیٰ کفیل ہو جاتے ہیں. یہ بہت مجرب دعا ہے, اس کو پلے باندھ لیں, اس کو نوٹ کر لیں. ظاہر چھوٹی موٹی ہر طرح کی پریشانی زندگی میں آتی رہتی ہیں, تو فوراً اس کو پڑھنا شروع کر دیں. ویسے تو وہ بسم اللہ بھی فوراً پڑھنے کا حکم ہے, یا انا للہ وانا الیہ راجعون, وہ بھی جلدی سے پڑھ لیتا آدمی. تو اسی طرح یہ جو دعا بھی بہت مجرب ہے, یا موجودن اند شدائد, تو انشاءاللہ اس سے بھی بہت. السلام علیکم ناظرین, پروگرام اسرار رحمت میں آپ سب کو خوش آمدید. ناظرین, کالز کا سلسلہ شروع کرنے سے پہلے پھر ایک چھوٹا سا اعلان, جو پہلے بھی میں آپ کو کر چکا ہوں کہ جامعہ اسلامیہ ویسٹچسٹر, اس کا میں نے جو ہے اس کی بنیاد رکھی ہے, جامعہ اسلامی ویسٹچسٹر, ویسٹچسٹر مسلم سینٹر ماؤنٹ ورن میں, جہاں میں ریلیجیس ڈائریکٹر کی حیثیت سے کام کرتا ہوں. وہ میں نے آپ کے لیے اور آپ کی جو ہے جنریشن کے لیے یہ ایک پروگرام سٹارٹ کیا ہے, اسلامک اسکالر سرٹیفیکیشن پروگرام. یہ 4 ایئر کا پروگرام ہے اور مختلف ٹاپکس پر ڈپلومے دیے جائیں گے, تفسیر ہے, حدیث ہے, فقہ ہے, منطق ہے. ماشاء اللہ ہائیلی کوالیفائڈ ٹیچرز الحمد للہ علماء پڑھا رہے ہیں, اور اس کے 2 سیشن الحمد للہ ہو چکے ہیں, ایک اوپننگ سیشن اور ایک جو ہے وہ تعلیمی پہلا سیشن ہو چکا ہے. آپ حضرات پیچھے نہ رہیں. یہ جو ہے وہ خطیب پاکستان حضرت مولانا احترام الحق تھانوی اور جو ہے وہ عظیم جو ہے کمیونٹی رہنما ڈاکٹر شفیع بیزار صاحب, یہ 2 شخصیتوں کی سرپرستی میں الحمدللہ یہ پروگرام میں نے اناؤنس کیا. الحمدللہ 50 سے ابو داخلے الحمدللہ پہلے سیشن میں آ گئے ہیں. ماشاء اللہ 4 کلاسز ہماری بنی ہیں کہ اڈلٹس جو ہے مینس کے لیے, اڈلٹس وومنس کے لیے, اسی طریقے یوتھ گرلز کے لیے, اور یوتھ جو ہے بوائز کے لیے. 4 کلاسز ماشاء اللہ ہو رہی ہیں اور ہائیلی کوالیفائڈ ٹیچر ان کو پڑھا رہے ہیں. آپ آئیں, بہت لطف آئے گا. آپ دیکھنے کے لیے آپ کو مطلب ایک سیشن لیں تو انشاءاللہ آپ کو اتنا لطف آئے گا, اتنا علم کا مزہ آپ کو ملے گا. آپ اور آپ کی نسلوں کے لیے شاندار یہ پروگرام ہے, تو آپ اس سے ضرور فائدہ اٹھائیں, پیچھے نہ رہیں. خاص طور پہ ویسٹچسٹر کے لوگ, یونکر, برانکس, نیوشل اور اپ اسٹیٹ کی جو لوگ ہیں ان کے لیے بہت ایزی ہے, نیو جرسی کے لوگوں کے لیے بھی کہ بہت ایزی ہے. تو اس کو ضرور جی اس کے اندر آپ جوائن کریں, انشاءاللہ آپ کو بہت نفع ملے گا. میں ہمیشہ کہتا ہوں یہاں کی دنیا میں آپ خود اور آپ کے بچے جتنے علم کے اعتبار سے مضبوط ہوں گے, کیونکہ یہ نالج کی دنیا ہے. جس امریکہ کے اندر اکیلے امریکہ میں اتنی یونیورسٹیاں ہوں, جو پوری دنیا میں اتنی یونیورسٹیاں نہ ہوں, تو وہاں علم کی جو ہے پرواز کا کیا عالم ہوگا. لہٰذا آپ کے بچے قرآن سنت کے جب سالڈ عالم نہیں ہوں گے, اسکالر نہیں ہوں گے, تو یہاں یہ یونیورسٹی کالجوں میں جا کے نظریاتی طور پہ مار کھائیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ آج کتنے بچے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ ویئرز اللہ, اللہ کہاں ہے, ایتھیسٹ ہو رہے ہیں, ایتھیزم کے اندر جا رہے ہیں, اور وہ جو طرح طرح کے اعتراضات کبھی نبی پر کرتے ہیں, کبھی قرآن پہ کرتے ہیں. اس لیے آپ حضرات خدا رہے اس پہ پیچھے نہ رہیں. بار بار میں آپ سے درخواست کر رہا ہوں, ہمارا الحمدللہ یہ اب اگلا سیشن جو ہے 2 اکتوبر کے اندر ہوگا. عید کی چھٹی کی وجہ سے 26 کو جی انشاءاللہ چھٹی ہوگی, تو یہ 2 اکتوبر کو یہ سیشن ہوگا 10 to 1. اونلی آپ نے 3 آور دینے ہیں, آپ نے اور آپ کے بچوں نے. آپ دیکھیں انشاءاللہ ایک چند گھنٹوں کے اندر آپ کو کتنا نفع ہوگا. تو آپ حضرات پیچھے نہ رہیں, ضرور فائدہ اٹھائیں. سکرین کے اوپر جو ہے وہ ای میل ایڈریس آ رہا ہوگا, تو اسے ای میل کے اوپر آپ اپنی انرولمنٹ لکھیں اور جناب اس پروگرام کو جوائن کریں. انشاءاللہ میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں کہ آپ حضرت میری آواز کو پہچانیں اور اس میں آپ ایک قدم بڑھائیں. انشاءاللہ خلوص نیت سے الحمدللہ میں نے قرآن سنت علم کی تعلیم کا سلسلہ شروع کیا ہے. اب آپ حضرات کا جتنا بھی ساتھ ہوگا اتنا انشاءاللہ ہم اس ملک میں ترقی کریں گے. تو اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. تو کالز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون خوش نصیب ہے. جی
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی حضرت جی, میں بابر بات کر رہا ہوں نیو جرسی سے. آپ لوگوں کا پروگرام دیکھتا ہوں بہت شوق سے, ہر اتوار کو آپ کا پروگرام لگا لیتے ہیں, اگر نہ بھی ہو تو ہم اس کو ریکارڈ کر لیتے ہیں اللہ, اور بعد میں ہم آپ اس کو دیکھتے ہیں اور بہت لطف اندوز ہوتے ہیں. اللہ آپ کے دو تین پروگرام ماشاءاللہ سے بہت اچھے پروگرام رہے پورے امریکہ میں. ایک پروگرام آپ نے ختم نبوت کے سلسلے میں شکاگو میں کیا, وہ بھی ماشاءاللہ سے بہت اچھا رہا اور بہت لوگوں نے آپ کی تعریفیں کی. اور دوسرا پروگرام پھر آپ نے کیا کہ تمام مسلمان بھائی بہن بھائیوں نے عید الفطر ایک ہی موقع پہ کیا, ایک ہی دن کیا, اس پہ بھی لوگ بہت خوش ہیں اور آپ کو بہت دعائیں دیتے ہیں. آمین آمین. ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں اور ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ باقدم باقدم. اللہ, دوسرا پروگرام آپ نے نیو یارک میں کیا, وہ بھی بہت ماشاء اللہ سے اچھا رہا, اس پہ بھی بہت لوگوں نے تعریفیں کی ہیں. اور تیسرا پروگرام آپ کر رہے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے ہفتے جو عید الاضحیٰ ہے, اور سارے مسلمان مل بانٹ ایک ہی دن عید منائیں گے. اللہ آپ کو بھی خوش رکھے, آپ کے ساتھیوں کو بھی خوش رکھے, اور آپ کے اس مقام پہ پہنچا دے جس کا آپ خواب دیکھ رہے ہیں. اللہ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. آمین آمین. اور اللہ آپ کو بہت سی خوشیاں نصیب فرمائے. آمین سم آمین سم آمین. اور میری طرف سے سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ بابر صاحب, آپ نے تو بہر اللہ آپ کی محبت کو قبول فرمائے, دل خوش ہو گیا کہ آپ حضرات جو اشانہ بشانہ میرے ساتھ ہوتے ہیں مجھے حوصلہ ہوتا ہے, آپ کی باتوں سے آپ کے قدم بڑھانے سے مجھے حوصلہ ہوتا ہے. اور یہ میں چاہتا ہوں کہ خلوص نیت سے, اخلاص کا دعویٰ نہیں ہے, بہت چھوٹا آدمی ہوں لیکن اخلاص کا دعویٰ نہیں, دعا ضرور ہے اخلاص کی کہ میں قدم بڑھاتا ہوں اللہ اللہ کے رسول کے لیے اور اس امت کے اتحاد اور نفع کے لیے. اب آپ کا کام ہے کہ اب آپ میرے قدم بقدم آگے بڑھتے رہیں اور کامل اعتماد کریں, کامل اعتماد کریں کہ حضرت نے آواز لگائی اب ہمیں پہنچنا ہے. اور میں تو کھلے دل سے کہتا ہوں اس کے لیے آپ کو کوئی شک و شبہ ہو استخارہ کریں, اللہ سے رجوع کریں کہ یا اللہ ہمیں خواب میں بتا کہ یہ شخص جو بات کہہ رہا ہے صحیح ہے غلط ہے, آپ ہمیں القا کریں. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید ہے کہ سچائی کے ساتھ ہوگا تو آپ جو قدم قدم بڑھائیں. الحمدللہ جن پروگراموں کا آپ نے ذکر کیا یہ سب آپ ہی لوگوں کی پذیرائی کی وجہ سے الحمدللہ یہ پروگرام کامیاب ہوئے ہیں, اور اسی کو دیکھتے ہوئے میں آگے بڑھتا ہوں. اور یہی شوق ہے کہ یہاں کی دنیا کے اندر مسلمان جو ہے اور مسلمانوں کی نسلوں کی نسلوں کے لیے ایسے پیٹرن سیٹ ہو جائیں کہ وہ جو ہے ہدایت اور حکمت پر قائم رہیں اور اپنے اللہ کو پہچاننے والے ایسے ولی ہوں کہ راتوں کو اللہ کے لیے نمازوں کے مسلے پر کھڑے ہوں اور دن میں ڈاکٹر بن کے, انجینئر بن کے, ٹیکنالوجسٹ بن کے, اور جناب وہ اپنی سیٹوں پہ بیٹھ کے اور یہاں ترقی سائنس اور ٹیکنالوجی کی صف اول میں ہوں, کسی چیز میں پیچھے نہ ہوں. تو میری یہی دعا ہے اور یہی میری چاہت ہے. اسی سلسلے میں میں نے یہ پروگرام جو ابھی اناؤنس کیا جامعہ اسلامی ویسٹ چسٹر کا, وہ بھی اسی کی ایک کڑی ہے کہ میں نے اسٹارٹ کیا ہے. انشاءاللہ دو سیشن جنہوں لیے ہیں ماشاءاللہ دعائیں دے رہے ہیں, یعنی آپ حضرات وہاں جنہوں نے داخلہ لیا وہ رو رو کے مجھے دعائیں دی ہیں, خوش ہوئے ہیں کہ ہمارا جو ہے وہ دل خوش ہو گیا کہ علم کا ایسا چسکا ہمیں لگ رہا ہے کہ ایسا ذوق میں پتہ ہی نہیں کہ علم کیا چیز ہوتی ہے. تو الحمدللہ ہائیلی کوالیفائڈ علماء اکرام جو اپنے کلیجہ نکال کے رکھ رہے ہیں, تو انشاءاللہ آپ اس کو ضرور فائدہ اٹھائیں اور آپ کی محبت کو بھی اللہ قبول فرمائے اور میرے ان کاموں کو اللہ شرف قبول نصیب فرمائے. یہ سب اللہ کا فضل, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم اور میرے بزرگوں کی جوتیوں کا صدقہ ہے, اللہ اس کو قبول فرمائے. جی نیکسٹ. السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام. میں ٹیکسس سے بول رہی ہوں حضرت جی. مجھے آپ کو فون کرنا تھا, ایک تو آپ کو مبارکباد دینی تھی. مجھے تو لگتا ہے یہ آپ کی ذات ہے, رحمت ہے, یا پتہ نہیں کیا ہوا کہ اس بار سب جگہ عید ایک دن ہو رہی ہے. اللہ سب آپ کی فتویٰ لوگوں نے سن لیا ہے اور موجودہ ہو گیا ہے, ماشاءاللہ. یہ تو بہت ہی حیرانی کی بات ہے. الحمدللہ اتنی خوشی ہوئی ہے حضرت جی. اور انشاءاللہ وہ جیسے آپ بتاتے ہیں کہ عرفہ کے دن کا روزہ بھی رکھنا ہوں گی رکھوں گی میں. جی جی. تو مجھے ایک آپ سے سوال کرنا تھا بہت ضروری. جی جی. ایکچولی دو سوال ہیں. ایک تو یہ بیٹی کے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے, میں چاہتی ہوں مجھے کوئی دعا بتائیں کہ وہ اس کو مل جائے. اور ہمارے کچھ ایسے دوست ہیں جاننے والے, کوئی ناراض ہو گئے ہیں لیکن اب ہم چاہتے ہیں کہ ان سے دوستی ہو لیکن وہ خود رجوع کریں. اچھا. اور جلدی کریں فوراً. ٹھیک. تو اس کے لیے کچھ بتائیے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ماشاء اللہ آپ کی محبت کو اللہ قبول فرمائے. ظاہر ہے کہ آپ پذیرائی دیتے ہیں تو ظاہر ہے کہ آپ ہی حضرات قدم بر قدم میرے ساتھ ہیں تو ہم معاملے کو آگے بڑھا رہے ہیں اور اپنے ٹارگیٹ پہ پہنچ رہے ہیں. اس لیے کہ ظاہر ہے کہ ایک آدمی اکیلا آگے کیسے بڑھ سکتا ہے جب تک ٹیم ورک نہ ہو. تو یہ آپ حضرات کی پذیرائی محبت کے میں نے فتویٰ جاری کیا گلوبل مون سائٹنگ مکہ مرکز, تو الحمدللہ آپ حضرات نے پذیرائی دی, اس کے مطابق آپ نے عید نمازیں پڑھیں اور ماشاءاللہ بہت سی مسجدوں نے
عید الفطر میں اپنے فیصلے تبدیل کر لیے کہ بھائی مکہ مرکز ہے، مکہ کے اندر جب اعلان عید ہو گیا ہم اس کو فالو کریں گے، جب وہاں روزے کا اعلان ہو گیا ہم روزے رکھیں گے، ماشاءاللہ اللہ کے گھر کے ساتھ آپ جوائنٹ ہوں گے کبھی خسارہ نہیں ہوگا، آپ ایک دنیا کے کسی بڑے کے گھر پہ کے ساتھ مل جائیں تو کبھی خسارہ نہیں ہوتا، یہاں تو اللہ کے گھر کے اعلان کے ساتھ جوائن ہوں اور وہ بھی امت کی یکجہتی اور اتحاد کے لیے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے آپ کو خسارے میں ڈالے گا۔ تو ماشاءاللہ امت کو یہ بات سمجھ میں آ گئی، بے شک بہت سا کریٹیسزم بھی ہوا، تنقیدات بھی ہوئی، تہمتیں بھی لگی، بہت میں نے برداشت کیا، میں نے اس کی پرواہ نہیں کی، لیکن اللہ اللہ کے رسول کے لیے استخارہ مسنونہ کر کے اپنے دلائل کی روشنی میں آگے بڑھتا رہا، اور آج الحمدللہ اللہ کے احسان ہے کہ ہمیں کامیابی ہوئی، اور نارتھ امریکہ میں جہاں لوگ سوچتے تھے ایک خواب ہوگا کہ سب ایک دن عید کر لیں، ممکن نہیں تھا، تو ماشاءاللہ اس دن ایک دن عید الفطر ہوئی اور آج عید الاضحیٰ بھی ایک دن انشاءاللہ ہونے والی ہے، یہ خدا کی رحمت ہے۔ تو بالکل اسی طریقے سے آپ ذرا جیسے آگے بڑھتے رہیں گے ہمیں کامیابی ہوتی رہے گی۔ باقی آپ اپنے مسئلے کے لیے نوٹ کر لیں، تو داخلے کے لیے تو نوٹ کر لیں، سورۃ بنی اسرائیل آیت نمبر 80، یہ 41 ٹائم پڑھنی ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف، یہ پڑھ کے دعا کرنے، انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے اس کا ایڈمیشن ہو جائے گا۔ اور دوسرے جو دوست ناراض ہیں اور آپ چاہتے خود آئیں، تو سورۃ توبہ کی آخری دو آیتیں، یہ عشاء کے بعد 41 ٹائم پڑھنی ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے دعا کریں، انشاءاللہ اللہ ان کے دل کو نرم کرے گا، اگر ان کی فالٹ ہے تو ضرور وہ ریئلائز کریں گے اور ضرور آپ کی طرف رجوع کریں گے، اور باعزت طریقے سے پھر سے دوستی ہو جائے گی، اور یہ عمل جو آپ نے 71 ڈیز کرنا ہے اللہ کی رحمت سے کامیابی ہو جائے گی۔ میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں۔ ناظرین، وقت ہوا کمرشل بریک کا، بریک پہ جانے سے پہلے ہم شکر گزار ہیں آپ حضرات کے بھی، اور آپ حضرات اس پروگرام کو پذیرائی دیتے ہیں، جس محبت سے آپ اس پروگرام کو دیکھتے ہیں، حقیقت یہ آپ ہی نے اس پروگرام کو محبت دی ہے، تو یہ پروگرام چار چاند اس کو لگے ہیں، اور آج دلوں کی دھڑکن بنتا چلا جا رہا ہے، ہم واقعی آپ کے شکر گزار ہیں، اور جیسے مجھے رپورٹ ملتی ہے آپ حضرات کی کہ آپ جو ہے تین چار چار دفعہ پروگرام دیکھے، ریپیٹ کو بھی بار بار دیکھتے ہیں اور محبت سے دعائیں دیتے ہیں مجھے، تو بظاہر آپ کی دعاؤں سے میں چل رہا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے حاسدوں کے حسد اور دشمنوں کی عداوت سے محفوظ رکھے، اور اسلام اور ایمان کے کام کو آگے سے آگے بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے، میری اور میرے ہر طرح کے میرے چاہنے والے پیاروں کی جو ہے حفاظت فرمائے، اور ہم جو ہے اس جو ہے وہ امریکہ جیسی دنیا میں اسلام کے پرچم کو بلند کریں۔ تو حاضر ہوتے بریک کے بعد، انشاءاللہ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ السلام علیکم ناظرین، پروگرام اسرار رحمت میں آپ سب کو خوش آمدید۔ ناظرین، سیگمنٹ شروع کرنے سے پہلے ایک اعلان سماعت کر لیں، خاص طور پہ شکاگو والوں کے لیے یہ خوشخبری ہے، بلکہ نعمت غیر مترقبہ ہے۔ نعمت غیر مترقبہ اسے کہتے ہیں کہ بغیر انتظار کے اچانک کوئی نعمت مل جائے۔ تو ماشاءاللہ، ویسے روٹین کے اعتبار سے تو دسمبر میں نے جو شکاگو آنا تھا، لیکن وہ کوئی ایک ایسی وہاں جو ہے ایک خوشی سامنے آئی کہ وہاں میں نے ایک نکاح پڑھانا ہے، ہمارے دوست اقبال ہاشمی صاحب، ان کی صاحبزادی، تو ان کی بڑی محبت اور اصرار تھا کہ ان کے نکاح پڑھانے کے لیے میں حاضر ہو جاؤں 4 اکتوبر کو۔ تو میں نے یہ سوچا کہ آپ حضرات سے ملاقات بھی اس موقع پہ میری 1-on-1 ملاقاتیں بھی ہو جائیں۔ ظاہر ہے کہ آپ شکاگو والے لوگ بہت ہی محبت کرتے ہیں، بڑی آپ کی عقیدت ہے، میں بے شک بہت متاثر ہوتا ہوں، تو اس لیے آپ حضرات سے یہ خوشخبری میں شیئر کر رہا ہوں کہ 4 سنڈے ہوگا، 4 سنڈے صبح 12 بجے سے لے کے شام 5 بجے تک ارماڈا ہوٹل گلینڈر ہائٹس میں، جہاں پہلے ملاقاتیں ہوئی تھیں، تو گلینڈر ہائٹس کے اندر ارماڈا میں انشاءاللہ ملاقاتیں 1-on-1 ہوگی۔ تو 12 سے لے کے 5 بجے تک آپ اس کو نوٹ کر لیں، انشاءاللہ عید کے بعد کی ملاقات ہوگی، تو گویا کہ عید کی ملاقات بھی آپ حضرات سے ہو جائے گی۔ تو اس کے لیے آپ جو ہے وہ اس نمبر پہ اپنی اپائنٹمنٹ بھی لے لیں، 334-363-7326 اس پہ کال کر کے اپنے اپائنٹمنٹ لے لیں، تو انشاءاللہ ارماڈا میں 4 اکتوبر کو ملاقات ہوگی، یعنی سنڈے کو، ذہن میں رکھ کے سیٹرڈے کو نہیں، سیٹرڈے کو تو رات میں انشاءاللہ پہنچوں گا، لیکن سنڈے کو آپ سے میں ملاقات کروں گا، اور شام کو پھر میرے وہ جو ہے نکاح سیرمنی ہے، تو میں انشاءاللہ وہاں دعا کے لیے حاضر ہوں گا۔ تو آپ حضرات سے امید ہے کہ جوگ در جوگ جتنی جو ہے اسٹیٹ ہیں سب جوگ در جوگ وہاں سے پہنچیں، آپ آگے سے آگے اس پیغام کو شیئر کر لیں، تاکہ اچھا موقع ہے، تاکہ آپ حضرات جو ہے اپنے جو ہے مسائل کے لیے مجھ سے مل سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ تو ناظرین، آج کا سیگمنٹ جو ہے ہم جو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں کچھ عرض کرتے ہیں، اس لیے کہ آپ جانتے ہیں
کہ یہ بقرہ عید کا موقع اور عید قربانی جو ہے یہ تو خاص سنت و ابیکم ابراہیم، حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی ایک سنت ہے جو اس امت کے اندر تا قیامت جاری ہو گئی۔ لکھا ہے چنانچہ تفسیروں میں آتا ہے اور احادیث میں لکھا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام جب جو نمرود کی آگ سے صحیح سالم نکل آئے تو جب یہ سب انسانوں نے دیکھا لیکن کوئی بھی ظالم ایمان نہ لایا تو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام ان سے مایوس ہو گئے اور فرمایا کہ انی ذاہب الی ربی سیاحدین، بس میں اپنے اب رب کی طرف جاتا ہوں، وہی مجھے منزل مقصود کی کا راستہ دکھا دے گا۔ اب وہاں جو بابل سے یعنی عراق سے آپ نکل کے ملک شام کی طرف چلے گئے، ملک شام کی طرف روانہ ہو گئے۔ راستے میں جب یہ مصر کے اندر پہنچے، مصر کی حدود کے اندر جب داخل ہوئے تو مصر کا بادشاہ صادف بن صادف تھا، اور صادف بن صادف کے بارے میں آتا ہے کہ بڑا ظالم اور بدکار قسم کا بادشاہ تھا، بڑا خسیس و گھٹیا تھا۔ وہ کسی بھی شخص کے ساتھ کسی حسین عورت کو دیکھتا تھا تو اس عورت پر جو ہے دسترازی کرتا تھا۔ اس کے کارندوں نے اس کو اطلاع کی کہ یہ ایک شخص جو اجنبی مسافر حدود میں داخل ہوا ہے، اور اس کے بعد ساتھ بڑی حسین و جمیل خاتون ہیں۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ حضرت سارہ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ نے اس زمانے کی حسین ترین عورتوں میں سے بنایا تھا، ایسا حسن و جمال اللہ نے ان کو عطا کیا تھا۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ وہ صادف بن صادف بادشاہ جو آیا اور اس نے حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے حضرت سارہ کو چھینا اور چھین کر اپنی سواری پر لے کر دوڑا اور اپنے محل کے اندر لے گیا۔ جیسے محل کے اندر داخل ہوا اور دس درازی کی کوشش کی تو محل میں زلزلہ آ گیا۔ جب زلزلہ آیا تو اس محل سے نکل کر دوسرے محل میں داخل ہوا، اور دوسرے محل میں جب پہنچا وہاں بھی زلزلہ آیا، پھر وہاں سے لے کر دوڑا تیسرے محل میں پہنچا، تیسرے محل میں بھی زلزلہ آیا۔ تو اس وقت اس کو وہ ٹھٹکا، اس نے سوچا کہ یہ کوئی خطرناک بات ہے، اس نے کارندوں کو بلایا اور حضرت سارہ کو حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے حوالے کر دیا۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ وہ محل کے اندر جب گیا اور حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو اس نے بلایا، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھا کہ اس کا تیرے ساتھ رشتہ کیا ہے، کیونکہ لکھا یہ کہ اگر وہ خاتون اس شخص کی بہن ہوتی تھی تو اس کو چھوڑ دیتا تھا۔ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام سے پوچھا کہ یہ کون ہے، آپ نے فرمایا میری بہن ہے۔ کہ اچھا ٹھیک ہے تم جاؤ، اب سارہ کو بھیجو۔ اب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام جب باہر آئے تو آپ نے حضرت سارہ علیہ الصلاۃ والسلام سے کہا کہ میں نے اس کو یہ بتایا کہ تم میری بہن ہو، اور تم یاد رکھو اس وقت روئے زمین پر میرے اور تمہارے علاوہ کوئی مومن نہیں ہے، لہذا ہم دونوں آپس میں ایمانی بہن بھائی ہیں، تو ایمانی رشتہ ہمارا بہن بھائی کا ہے، لہذا تم وہاں کے یہی جا کر کہنا کہ میں اس کی بہن ہوں۔ تو ٹھیک ہے، وہ چلی گئیں۔ جب محل کے اندر گئی ہیں، اب اس نے جب حضرت سارہ علیہ الصلاۃ والسلام کو حسن و جمال دیکھا تو اس پر فریفتہ ہو گیا اور اس کی جو نیت خراب ہو گئی۔ وہ بجائے اس کے کہ یہ سوال کرتا تم بہن ہو یا نہ ہو، تو اس نے آپ پر ہاتھ بڑھانے کی کوشش کی۔ جو ایسے ہی مسلم کی حدیث ہے کہ اس کا ہاتھ شل ہو گیا، ہاتھ شل ہو گیا، تو اس پر پریشان ہو کر اس نے کہا کہ مجھے معاف کر دے، میرے لیے دعا کر کے میں ٹھیک ہو جاؤں، میں نہیں آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ حضرت سارہ علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا کر دی تو لیکن پھر اس کی نیت خراب، پھر اس نے ہاتھ بڑھایا، آپ پھر اس کا ہاتھ شل ہو گیا۔ تو تین مرتبہ یہ معاملہ جب ہوا تو اس نے پکا عہد کیا کہ میں پکا عہد کرتا ہوں کہ میں تجھ پر دسترازی نہیں کروں گا، اس لیے کہ میں اسے توبہ کرتا ہوں اور میں تمہیں آزاد کر دوں گا۔ چنانچہ حضرت سارہ علیہ الصلاۃ والسلام نے دعا کر دی، جس کے نتیجے میں جو ہے وہ اس کا ہاتھ درست ہو گیا۔ حضرت سارہ نے فرمایا اس بادشاہ سے کہ تو مجھ پر قابو نہیں پا سکتا، اس لیے کہ میرا جو شوہر ہے یہ اللہ کا دوست ہے، اللہ کا جب دوست ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے دوست کو رسوا نہیں ہونے دے گا، اس کی عزت کو رسوا نہیں ہونے دے گا، وہ اللہ جو ہے اس کی حفاظت کرے گا۔ اس لیے یہ جو زلزلہ جو آتا ہے یا یہ جو شل جو ہوتا ہے یہ اس لیے ہوتا ہے کہ وہ اللہ کا دوست ہے اور تو میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ یہ جب سنا تو اس نے فوراً اپنے کارندوں کو بلایا اور کہا کہ بھی یہ کیا انسان میرے پاس لائے، شیطان میرے پاس لے آئے، یہ تو میری جان کا خطرہ ہے، اس کو لے جاؤ، میں اس کو آزاد کرتا ہوں۔ اور ساتھ ہی اپنے ایک لونڈی جو ہے وہ ان کے جو ہے اس کو اجرت کے طور پہ دی اور کہا ہاں اجرک، فرمایا کہ لو یہ تمہاری اجرت اور معاوضہ ہے۔ معاوضہ کس بات کا؟ جو دعا کی تھی کہ آپ نے کہ اس کا ہاتھ ٹھیک ہو جائے، تو اس کا معاوضہ بنا کے اس نے وہ جو حضرت حاجرہ کو دیا۔ تو ان کا ہا اجرک کا معنی ہے لو یہ اس کا معاوضہ، تو ہا اجرک سے آپ کا نام حاجر بن گیا، تو حاجرہ کا نام ہا اجرک سے بنا حاجرہ، تو گویا کہ حاجرہ کے نام سے آپ معروف ہو گئیں۔ تو جب وہ حضرت سارہ کو مل گئیں تو حضرت سارہ علیہ الصلاۃ والسلام نے وہ ہبہ کر دی حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو کہ یہ میں آپ کو ہبہ کرتی ہوں، چونکہ اولاد نہیں ہے اور یہ قابل رغبت اور خوبصورت خاتون ہے، لہذا میں آپ کو ہبہ کرتی ہوں، ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بطن سے آپ کی نسل کو جاری کر دے۔
تو حضرت حاجرہ کو ان کے تحفے میں دے دیا گیا۔ تو دیکھیے ناظرین کہ اللہ کا دوست ہونے کا کتنا بڑا فائدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب دوست بن جاتے ہیں تو پھر دین دنیا کے سارے معاملوں میں اللہ محافظ ہو جاتے ہیں، پھر انسان بے خبر ہو جاتا ہے کہ کوئی پرواہ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ ذات ہے کہ لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، وہ اب جو ہے وہ کسی قسم کی جو ہے وہ کوتاہی اس کی طرف سے ہونے والی نہیں، وہی ہماری حفاظت کریں گے۔ یہاں دیکھو عزتوں کی حفاظت کس طریقے سے ہوئی، اور ایک حدیث میں فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے محل کی دور و دیوار کو انڈے کے چھلکے کی طرح کر دیا، انڈے کے چھلکے کی طرح باریک کر دیا، کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو سب نظارہ نظر آ رہا تھا، آپ یہ سب منظر دیکھ رہے تھے کہ وہ دسترازی کی کوشش کر رہا ہے اور ہاتھ شل ہو رہا ہے یا زلزلہ آ رہا ہے اور وہ آپ پر قابو نہیں کر پا رہا ہے، تو یہ صورتحال سب آپ دیکھ رہے تھے۔ اب جب حضرت سارا باہر آئی ہیں اور آتی انہوں نے جلدی سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ وہ ظالم مجھ پر جو ہے قابو نہیں پا سکا، مقصد یہ تھا کہ کہیں میرے شوہر کے اندر کوئی میل، دل میں میل نہ آ جائے، وہ پریشان نہ ہو، تو آپ نے فرمایا کہ نہیں، وہ پریشانی کی بات نہیں، میرا اللہ میری آنکھوں مجھے میرے اللہ نے آنکھوں سے مشاہدہ کرا دیا تھا کہ وہ ظالم تجھ پر جو قابو نہیں پا سکا، اس لیے کہ اللہ نے یہ در و دیوار کو انڈے کے چھلکے کی جھلی کی طرح کر دیا، اس جھلی میں سے میں سارے نظارے کو دیکھ رہا تھا۔ تو ناظرین دیکھا اللہ تبارک و تعالیٰ کس طرح کفایت فرماتے ہیں۔ پھر یہ کہ آپ جانتے ہیں کہ حضرت حاجرہ سے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش ہوئی اور جس کے نتیجے میں پھر قربانی کا حکم ہوا کہ آپ جو ابراہیم علیہ الصلوۃ اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو ذبح کریں، پھر وہ ذبح کا سارا واقعہ جو ہے وہ پیش آیا۔ یہاں پر ایک اور بات نقطے کی میں بتاتا چلوں کہ یہود یہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ اسماعیل ذبیع اللہ کے ساتھ پیش نہیں آیا، ذبیع اللہ اسحاق ہیں، اسحاق کے ساتھ پیش آیا اور یہ بیت المقدس کی طرف پیش آیا، یہ مکہ کی طرف پیش نہیں آیا، یہ ان کا موقف یہ ہے، اور آج کل وہ اس فتنے کو پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس کے بارے میں تفصیل میں نہیں آتا، دو باتیں یاد رکھیں، حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ جو خلیفہ راشد تھے ان کے زمانے میں ایک یہودی عالم تھے، ان یہودی عالم سے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے سوال کیا، کہا کہ یہود یہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ اسماعیل کے ساتھ پیش نہیں آیا بلکہ اسحاق کے ساتھ پیش آیا، ذبیع اللہ اسحاق ہیں اسماعیل نہیں ہیں، اور یہ واقعہ بیت المقدس میں کی طرف پیش آیا، یہ مکہ کی طرف پیش نہیں آیا، تو آپ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ تو وہ جو یہودی عالم تھے، اللہ نے ان کو بعد میں ایمان دے دیا تھا اور بہت اچھے مسلمان ہو گئے تھے، انہوں نے فرمایا کہ یہود جھوٹ بولتے ہیں، وہ سراسر غلط کہتے ہیں، اس لیے، اور وہ صرف فرمایا کہ یہ چونکہ اسماعیل جو ہے یہ آپ لوگوں میں سے ہیں، بنی اسماعیل میں سے، ان کے اعزاز اور اکرام کی منزل کو وہ برداشت نہیں کرتے، حسد کی وجہ سے وہ انکار کرتے ہیں، ورنہ خود ان کی کتابوں کے اندر اس حقیقت کی وضاحت موجود ہے کہ یہ واقعہ اسماعیل کے ساتھ پیش آیا اور یہ واقعہ جو ہے مکہ کی طرف پیش آیا ہے، یہ بیت المقدس کی طرف پیش نہیں آیا۔ اور اس کی دلیل یہ ہے کہ فرمایا کہ وہ دمبا جو جنت سے آیا تھا، جس کو ذبح کیا تھا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے، اس دمبے کے سینگ بیت اللہ کے اندر آج بھی لٹکے ہوئے ہیں۔ اور ناظرین آپ کو معلوم ہونا چاہیے، تاریخ اسلام آپ کے سامنے ہونی چاہیے، کہ وہ جو ہے وہ سینگ، بلکہ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ قسم اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، کہ وہ دمبا جو جنت کا دمبا ذبح کیا گیا تھا، اس کا سر، اس کے سینگ، یہ بیت اللہ کے اندر رہے، بیت اللہ کے اندر لٹکے ہوئے تھے، اور اس وقت تک جب عبداللہ بن زبیر اور حجاج بن یوسف کا جو مارکا ہوا ہے، اور اس وقت جب بیت اللہ کی عمارت جب جلی تھی، تو اس وقت وہ سینگ جل گئے تھے، ورنہ اس سے پہلے وہ سینگ موجود تھے۔ تو اس یہودی عالم نے کہا کہ یہ سینگ یہاں پر کیسے پہنچے، یہ سر جو ہے اس دمبے کا یہاں کیسے پہنچا، یہ ان تورات و انجیل ان کتابوں میں بھی یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ وہ سینگ وہاں بیت اللہ کے اندر موجود تھے، معلوم ہوا کہ بیت اللہ کے قریب مینا کے اندر یہ واقعہ پیش آیا تھا، تبھی تو وہ سینگ اور اس کا سر جو ہے بنی اسماعیل کے قبضے میں تھا، اور بنی اسماعیل کے اندر وہ چلتا آ رہا تھا، یہاں تک کہ حجاج بن یوسف کے زمانے کے اندر وہ آگ کے اندر جل کر خاک ہو گئے۔ اس سے معلوم ہوا کہ یہ ان کا کہنا غلط ہے۔ اور دوسری بات کہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا کہ فبشرناہ بھی اسحاق، کہ ہم نے بشارت دی ابراہیم کو اسحاق کی کہ ہم اسحاق بھی آپ کو بیٹے کے طور پہ دیں گے، وہ فرمایا کہ ومن ورائی اسحاق یعقوب، اور فرمایا کہ اسحاق کے بعد یعقوب دیں گے، یعنی اس کا پوتا، یعنی آپ کا پوتا بھی ہوگا۔ اب یہاں ایک بات یاد رکھیں، اور تورات وغیرہ میں بھی یہ روایت موجود ہے کہ اسحاق کی بشارت دی اور ساتھ ہی ان کو یعقوب کی بشارت دی گئی، تو پوتے تک بشارت دی۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر اسحاق علیہ الصلاۃ والسلام وہ 8 سال کی عمر ذبح کرنے کا جو حکم دیا جا رہا ہے، 8 سال کی عمر میں ان کو ذبح کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے، تو پھر اس کے پوتے کی بشارت دینے کا کیا مطلب ہے؟
تو گویا کہ حضرت ابراہیم کو تو پہلے سے پتا ہے کہ اس بچے کا تو پوتا بھی بیٹا بھی ہونا ہے جو میرا پوتا بننا ہے, تو یہ امتحان تو صرف نام کا امتحان ہے, ذبح کرنے میں کیا جاتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اس کا پوتا بھی ہوگا تو وہ بات سچی ہے. جب سچی بات ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو پھر ذبح کیوں کروایا جا رہا ہے, اگر ذبح ہو جائے گا تو پوتا کہاں سے ہوگا. تو معلوم ہوا کہ وہ حضرت اسحاق نہیں ہیں, اگر اسحاق ہوتے تو ان کو ذبح کا حکم کیوں دیا جاتا, کیونکہ اس کے تو پوتے کی بھی بشارت ہے, اور اگر پوتا بھی ہونا تھا تو ابراہیم کے لیے کوئی امتحان نہیں ہے, کیونکہ ابراہیم کو پتا کہ یہ ڈیفینیٹلی یہ بچے گا کیونکہ اس کے تو پوتے کی بشارت مجھے دی گئی ہے. اور جبکہ قرآن کریم میں اس کو بلاؤن مبین فرمایا کہ بہت بڑا امتحان تھا ابراہیم تیرے پہ, لیکن تو اتنے بڑے امتحان میں سے صاف ستھرا سچا عاشق بن کے نکل گیا, اور تیرے اس امتحان میں ہم تجھے کامیابی پہ مبارکباد دیتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر پھر دنبا جنت کا بھیجا تھا. تو معلوم ہوا کہ یہ کہنا کہ بھی اسحاق تھے یہ بات بالکل سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. اسحاق کے بعد تو ابھی پوتا بھی ہونا تو اس کو ذبح کو حکم دیا گیا. اسی طریقے سے جیسے میں نے بتایا کہ اس جو دنبے کے سینگ جو ہے بیت اللہ کے اندر موجود رہے, وہ بیت المقدس یہاں کیسے پہنچے. تو معلوم ہے کہ یہ مقام کعبہ کا, یہ بنی اسماعیل کو یہ اعزاز دیا گیا تھا کہ اسماعیل کو ذبیح اللہ بنایا کہ جس سے نور محمد ہی آگے چلا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. آج کی سنت ناظرین نوٹ کر لیں, عید کا موقع ہے, عید بقر عید پر عورتوں کا مہندی لگانا سنت ہے. ویسے تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے لیے بہت تاکید فرماتے تھے کہ مہندی لگاؤ, یہاں تک کہ بغیر مہندی کے عورت اگر بیعت کرنے آتی تھی اور آپ کی نظر اگر ان کے ہاتھ پہ پڑ جاتی تھی, فرمایا کہ یا کیا مردوں کے ہاتھ ہیں, تمہیں بیعت نہیں کریں گے جب تک تم مہندی نہ لگاؤ. تو مہندی لگانا, آرائش کرنا اپنے ہاتھ کی بدن کی, یہ عورتوں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر تاکید فرماتے. اور عیدین کے موقع پہ, عید بقرعید کے موقع پہ مہندی لگانا سنت ہے. چنانچہ آپ حضرات جو ہے چاند رات میں مہندی لگاتی ہیں اور وہ اس کو سنت سمجھ کے لگائیں گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بھی محبوب ہو جائیں گی اور شوہر کی نظر میں بھی منظور نظر ہو جائیں گی. اس لیے چاند رات میں مہندی کے لیے آپ عورتیں جمع ہوتی ہیں اور اس کو سنت سمجھ کے لگائیں. اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عجیب بات فرماتے ہیں کہ ازواج مطہرات رات میں مہندی لگاتی تھی. تو معلوم ہے کہ آپ جو چاند رات میں اکٹھی ہو کے مہندی لگاتی ہیں تو رات کو مہندی لگانا ازواج مطہرات کی سنت ہے. تو آپ اس کو نبی کی ازواج مطہرات کی سنت سمجھ کے چاند رات کے اندر مہندی کے جمع ہوں تو انشاءاللہ اللہ اپنا آپ کو محبوب بنا لے گا. اور جو ہے الحمدللہ اس کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم بھی حاصل ہوگی اور اللہ کی محبوبیت بھی نصیب ہوگی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس نیت سے, کیونکہ انٹینشن آپ کی درست ہو جائے گی منزل آسان ہو جائے گی, اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے. ناظرین وقت ہوا ہے بریک کا. بریک پہ جانے سے پہلے ہم آپ کے پھر شکر گزار ہیں کہ ظاہر ہے کہ آپ ذرا جس محبت اور شوق کے ساتھ پروگرام دیکھتے ہیں اور اس کے اندر آپ مسائل ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں, ہم بھی خلوص نیت سے آپ کو اس کے جوابات دیتے ہیں. اور مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ ذرا اس کے مسائل زیادہ سے زیادہ ہوں. اور اسی طریقے دوسری اسٹیٹ میں سفر کرتا ہوں, اتنی دور کا سفر مصروفیت کے باوجود آتا ہوں, صرف آپ کی محبت کی خاطر آتا ہوں. آپ حضرات بھی اس کا اعزاز دیں, اس وقت کو قیمتی سمجھ کے آپ بھی اپنا وقت نکال کے میرے پاس ضرور آئیں اور دعائیں لیں. انشاءاللہ آپ خالی نہیں جائیں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم آپ کو ضرور نصیب ہوگی. تو حاضر ہوتے بریک کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. السلام علیکم ناظرین, پروگرام اسرار رحمت میں آپ سب کو خوش آمدید. ناظرین کالز کا سلسلہ شروع کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کون خوش نصیب ہے. جی وعلیکم السلام, بول رہی ہوں. جی جی, مجھے آپ سے دو چیزیں پوچھنی تھی. ایک تو پہلے خواب, میری ایک خواب ہے اس کا مجھے پوچھنا تھا آپ سے. جی جی, میں دیکھتی ہوں جیسے میں ایک گھر میں داخل ہوتی ہوں جس میں بڑا خوبصورت بلو کارپیٹ بچھا ہوا ہے اور وہ مطلب میرا نہیں, لیکن مجھے اس وقت احساس ہے کہ میرا گھر ہے, لیکن اس میں جو ہے وہ آگ لگی ہوئی ہے کارپیٹ پہ, یعنی پورے کارپیٹ پہ ہے, لیکن ایک لائن سی بنی ہوئی ہے ٹیڑھی سی, اور اس سے جو ہے موسٹلی وہ بجھ چکی ہے, لیکن کہیں کہیں جو اس میں جو ہے ابھی شولے ہیں, تو باقی جو ہے وہ میں اس کو جیسے پانی گر جاتا ہے لیکن سارے داغ اس میں پڑ گئے ہیں کارپٹ پہ نا, تو آگ سے نا. تو یہ مجھے میں نے خواب دیکھی تھی. اور دوسرا کوشچن یہ ہے کہ آپ نے مجھے میری بہن کے لیے کینسر کے لیے بتایا تھا 1200 دفعہ یا بدی الجاوید شفائے یا بدی اول آخر 12 درود شریف کے ساتھ, اور آپ نے کہا تھا کہ 11 دن جو ہے وہ چینی اس نے منہ میں رکھ کے وہ اس پہ دم کر کے دینی ہے, تو باقی دن مجھے بتا دیجئے کہ باقی دن پورے کتنے اس کے کمپلیٹ کریں. ٹھیک ہے,
بہت شکریہ بہت شکریہ. جہاں تک خواب کا تعلق ہے اس کا مطلب کسی بیماری کا اندیشہ ہے, آپ حسب توفیق گوشت کا صدقہ دے دیں, گوشت کا صدقہ دے دیں اور دعا کر لیں اور حفاظت کے لیے کوئی وظیفہ شروع کر دیں. اس لیے کسی بیماری کا اندیشہ ہے تو جو آپ نے بلو کلر کا کارپٹ دیکھا پھر آگ دیکھی تو ہو سکتا ہے کہ بیماری یا آلریڈی ہوئی ہوئی ہے یا بیماری آ جانے کا خطرہ ہے. تو اس لیے حسب توفیق بڑا گوشت دیں, بہت اچھا ہے گائے کا گوشت دیا حسب توفیق آپ جو صدقہ کر دیں. اور پڑھنے کے لیے سورہ کوثر صبح دوپہر شام تین ٹائم جو تین تین دفعہ سورہ کوثر پڑھ کے اپنے اوپر دم کر لیا کریں. یہ 21 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے دم کرنے کا, اور صدقہ ایک مرتبہ دے دینا ہے, انشاءاللہ کسی نئی بیماری سے حفاظت رہے گی. اور باقی جو دوسرا عمل ہے یا بدی لاجائے بھی شفا یا بدیو, وہ آپ نے 36 ڈیز پورا کرنا ہے. 11 دن تو آپ نے وہ عمل کر لیا ساتھ, لیکن باقی ویسے پڑھ کے آپ نے دعا کرنی ہے, پانی دم کر کے پانی پی لینا ہے چھڑک لینا ہے اور ویسے دعا کرتے رہیں جو بھی جس بیماری کے لیے آپ پڑھ رہی ہیں, انشاءاللہ اللہ کے رحم سے آپ کو بہت نفع ہوگا. جی ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام, میں کیلیفورنیا سے بات کر رہی ہوں. میرا جی. نام شاہین ہے اور ماشاءاللہ آپ کا پروگرام بہت زیادہ شوق سے دیکھتی ہوں. ماشاءاللہ. اور مجھے نا جیسے شوگر ہے جس کی وجہ سے نا میری آنکھوں میں ڈیفیکٹ ہو گیا ہے اور سوجن آ گئی, اور ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ سرجری کرنے کے لیے نا. اچھا, تو آپ مجھے کوئی دعا بتا دیں. اچھا ٹھیک ہے, بہت شکریہ بہت شکریہ. سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ, آپ جس شوق کے ساتھ دیکھتی ہیں ظاہر ہم اسی شوق کے ساتھ ہم بھی پروگرام کو پیش کرتے ہیں. ظاہر کہ محبت دونوں طرف سے تعلق بڑھتا ہے تو پروگرام کو چار چاند لگتے ہیں. یہ وجہ ہے کہ پروگرام روز بروز ماشاء اللہ ترقی کر رہا ہے اور ہر دل کی دھڑکن بنتا چلا جا رہا ہے. سب سے بڑی چیز یہ کہ اس کا روحانی نفع الحمد للہ ہر گھر میں ذکر و اذکار لوگ کر رہے ہیں, قرآن سے تعلق بڑھ گیا, اسلام پر پراؤڈ ہو گئے ہیں الحمد للہ. اس پروگرام سے بڑے روحانی منافع ہوئے ہیں اور لوگوں کی مادی ضرورتیں بھی پوری ہوئی ہیں. یہ سب اخلاص نیت کے ساتھ خالص اللہ کے لیے ہم نے اس پروگرام کو شروع کیا تھا, اس میں کسی قسم کے پیسے پائی کا کوئی دخل نہیں ہے الحمدللہ. دنیا کے سارے کاموں کی بنیاد آج ڈالر اور پیسے سے سٹارٹ ہوتی ہے, یہ واحد پروگرام الحمدللہ خالص اللہ کی رضا کی بنیاد پر اس کو شروع کیا گیا ہے اور اس سے اللہ تقوی کی بنیاد پر پروگرام شروع ہوا ہے. اسی کی برکات ہے. آپ دیکھو کہ دنیا بھر کے اندر اس کی آواز لگ رہی ہے اور کہاں کہاں, اب تو دنیا بھر سے مجھے کالز آتی ہیں, لوگ یوٹیوب پہ دیکھ کر اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں اور پھر کالز کرتے ہیں. میں تو ان کی کالز بھی نہیں لے پاتا, مجھے دکھ ہوتا ہے کہ میں ان حضرات کا جواب نہیں دے پاتا. آپ میں کتنے لوگ مجھ سے خفا ہوتے ہیں کہ آپ کالز نہیں لیتے, لیکن یہ کہ میں دلوں میں ہر وقت آپ کے لیے دعا کرتا ہوں اور دنوں میں راتوں میں آپ کو یاد رکھتا ہوں. تو ماشاءاللہ آپ حضرات کی محبت ہے, جتنے شوق کے ساتھ آپ یہ پروگرام دیکھتے رہیں گے اتنے اس پروگرام کو چار چاند لگتے رہیں گے. تو اللہ تعالیٰ آپ کی اس پریشانی کو دور کرے. تو آپ یہ نوٹ کر لیں کہ آپ سورۃ الم نشرہ 17 مرتبہ سورۃ الم نشرہ آپ نے پڑھنی, عشاء کے بعد اول آخر 11 مرتبہ درود شریف, یہ پڑھ کے آپ دعا کرتے رہیں, تھوڑے سے پانی بھی دم کر کے پانی پی لیں, انشاءاللہ اللہ کی رحمت سے آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں گی. جی نیکسٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. قبلہ مفتی صاحب, میں شبیر گل بات کر رہا ہوں. جی جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ. مسلم فاؤنڈیشن آف امریکہ کے چیئرمین کی حیثیت سے ماشاءاللہ آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا تھا. اللہ اکبر. ایک تو آپ نے مسلم کمیونٹی کو پریڈ کے اندر شرکت کے لیے جو میسج دیا اور بار بار دیا, ماشاءاللہ پوری ایم ایف اے آپ کی اس کے اوپر بہت مشکور ہے. آمین. بہت اور آئندہ کے لیے بھی آپ سے استدعا ہم کرتے ہیں کہ اس پریڈ کو جو ہے شایان شان بنانے کے لیے اپنے مقتدی اور جو آپ کے دارائے اثر میں احباب ہیں ان سے ریکویسٹ کریں کہ مسلم ڈے پریڈ آپ کا اپنا ایونٹ ہے اس کے اندر آپ آ گئے. دوسرا میں نے آپ کا بلکہ پوری کمیونٹی آپ کی بڑی مشکور ہے کہ جو آپ نے ویسٹ چیسٹر مسلم سینٹر میں ابھی جو آپ نے ماشاءاللہ ایک علماء کورس کے لیے 4 سال کا پروگرام جو شروع کیا ہے, یہ ایک بہت اچھا اور بڑا زبردست پروگرام ہے جس سے کمیونٹی کو بڑا فائدہ ہوگا. مجھے اس بات کی بہت خوشی ہے کہ الحمدللہ پہلی کلاس کے اندر ہی رجسٹریشن کے اوپر 50 کے قریب لوگ جو ہے ان کی رجسٹریشن ہوئی ہے. میرا نہیں خیال کہ نیو یارک میں کسی جگہ یا کسی اور سٹیٹ میں ایڈلٹس جو ہے جو بوڑھے اور مڈل ایج کے اور اس طرح وہ لوگ آپ کے ساتھ اس علماء کورس کے اندر شامل ہیں. ماشاءاللہ. اور دین تو کسی عمر میں بھی سیکھا جا سکتا ہے. ماشاءاللہ. اور جب آپ جیسے جو ہے نالجیبل لوگ
اور جن کو علم کے اوپر دسترس ہو, اور اللہ پاک نے ان کو بولنے کی صلاحیت اور علم بانٹے کا ملکہ بھی عطا کیا ہو. تو ان سے جب آدمی یہ سیکھتا ہے تو اللہ کے فضل سے دین کے اوپر ہم جیسے لوگ جو ہیں ان کو بھی کافی رہنمائی ملتی ہے. میں ایز اے کمیونٹی ایکٹیویسٹ پوری مسلم کمیونٹی سے ریکویسٹ کرتا ہوں آپ کے ٹی وی کے توسط سے کہ یہ ایک بڑا نایاب قسم کا بڑا زبردست کورس ہے, آپ اس کے اندر ضرور تشریف لائیں. کیونکہ جو کمیونٹی ایکٹیویسٹ ہیں یا جو مسلم کمیونٹی کی لیڈرشپ ہے اس کو اس میں اس لیے ضرور آنا چاہیے کیونکہ ہمیں نان مسلم کمیونٹی کے ساتھ روزانہ بے شمار مسائل کے اوپر واسطہ پڑتا ہے. جیسے میں اکنا کے لیے کمیونٹی افیئرز کا کام بھی کرتا ہوں, تو ابھی مجھے آج بھی کال آئی تھی, پرسوں بھی ایک کال, ایک سسٹر جو ہے جن کا طلاق کا معاملہ تھا, جو کنورٹ مسلمان ہوئی تھیں ان کو مسئلہ تھا. تو اس طرح کی چیزوں سے جو ہے ظاہر ہے کہ نالج ہوگا تو آگاہی ہوگی, بالکل بالکل, اور آدمی آگے وہ میسج کنوے کر سکتا ہے. ماشاءاللہ, دین تو سیکھنے کا نام ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلغنی ولو آجا پہنچا دو ایک کائی, اگر تم کو معلوم ہو. ماشاءاللہ وہ فریضہ ادا کر رہے ہیں, اللہ آپ کی بہت شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. جناب شبیر گل صاحب, اللہ آپ کو برکت دے. ناظرین ساری بات تو یہ ہمارے مسلم ڈے پریئر کے چیئرمین شبیر گل صاحب نے کہہ ہی دی ہے, لہٰذا ہم بھی ان کے شکر گزار ہیں کہ ان کی انتھک محنت جو ہے کمیونٹی کے لیے اس کو اللہ قبول فرمائے. اور کورس کے حوالے سے تفصیلات میں خود بیان کر دی ہیں, خود ان لوگوں نے جوائن کیا ہوا ہے کورس, تو آپ ذرا اس کے پیچھے نہ رہیں, آپ ضرور آگے بڑھیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو برکت دے. تو وقت ختم ہوا چاہتا ہے, تو ہم جو ہے وہ انتہائی جو ہے تہ دل سے شکر گزار ہیں آپ سب کے کہ آپ اس پروگرام کو پذیرائی دے رہے ہیں. ہم اپنے ادارے کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے, اور جس طریقے سے کمیونٹی کی ضرورت ہے میں الحمدللہ آگے سے آگے بڑھ کے آپ کے لیے اس کے راستے آسان کر رہا ہوں. خاص علم کی دنیا ہے, علم کے راستے آسان کر رہا ہوں. اب آپ جتنا اس میں سے پئیں گے اتنا ہی آپ کے آپ فیضیاب ہوں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری محنتوں کا قبول فرمائے. تو اگلے اتوار تک کے لیے اجازت دیجیے, یہ پروگرام کل ٹمارو کو 5 بجے شام ایسٹرن اسٹینڈرڈ ٹائم ریپیٹ ہوتا ہے, اسی طریقے سے سیٹرڈے کو صبح 10 بجے ریپیٹ ہوتا ہے. تو اگر کوئی دعا رہ گئی ہو آپ ریپیٹ پروگرام کے اندر اس کو ضرور جو ہے سن سکتے ہیں. تو حاضر ہوتے ہیں اگلے اتوار, اجازت دیجیے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. Suffer from psoriasis, eczema, dermatitis, or other skin conditions? Are you tired of the itching, redness, dryness, and flaking? Honeyderm is your source for the healing power of the honeybee and pure botanicals that cure and regenerate healthy skin. The revolutionary science of Honeyderm product uses 100% natural ingredients from Michigan honey, as well as herbal oils and extracts in natural delivery systems that ensure maximum safety and maximum effectiveness. Our products come with a 100% money-back guarantee. Start now and recover your healthy skin. Isn't it time to stop the affliction? Contact that Dr. Musa, call 517-334-9000 for a free consultation. That's 517-334-9000. Or visit honeyderm.com.